السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، آپ کا سوال کے جواب میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ جب یہ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی ہر طرف سے اسٹرائکس جب دیکھی تو میں نے اس وقت یہ ایکٹ پڑھا کہ کیا ریزرویشنز ہیں جس کی وجہ سے یہ لوگ بچے باہر آئے ہیں سارے، تو مجھے اس میں کوئی ایسی چیز لگی نہیں کہ ہمارے جو ہم سوچیں کہ جی اس پہ ہمیں شور شرابہ ڈال کے اسٹرائکس کریں اور اس سے ہمارے پیشنٹس جو ہیں وہ سفر کریں. جب میں نے ایکٹ پڑھا تو اس میں یہ پرائیویٹائزیشن کا کوئی نہیں ہے. اس میں میں نے پی آئی سی میں بھی تھوڑی دیر کام کیا، اس میں بلکہ مجھے ادھر زیادہ مزہ آیا کام کرنے کا کہ ادھر بھی بام ایک تھا اور ادھر ہم لوگوں کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا تھا ہم فوری حل کروا لیتے تھے. کسی کوئی بندہ ہمیں چاہیے ہے کہ جی اس کام کے لیے ایک اور ایکسٹرا بندہ ہونا چاہیے تھا، ہم ان کو ریکویسٹ بھیجتے اور وہ فوری عمل ہو جاتا. کوئی مشینری کا ہے، کسی بھی چیز کا کوئی کام ہوتا تھا. اب اس میں ون لائن ہمیں وہ آ جائے گا، ان کو دے دیا جائے گا بجٹ اور اس کے ذریعے جو بھی کام ہوگا وہ فوری ہو جائے گا. انسٹیڈ آف دس کہ جیسے اب ہوتا ہے کہ ہم پہلے ایک اپلیکیشن لکھی جاتی ہے، وہ سیکرٹری جاتی ہے، پھر اس کے اپروول کے لیے ہم بیٹھ جاتے ہیں اور اتنی دیر میں وہ بات کہیں سے کہیں پہنچ چکی ہوتی ہے. اور کچھ ایسے سرکمسٹانسز ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا اتنا کہ ہم اس کا انتظار کریں، لیکن وہ ہماری وہ جو جتنی ہمیں بسات سے اوپر ہمارے ہوتی ہمیں اس کی اجازت کے لیے سیکرٹریٹ جانا پڑتا ہے. یہ پرائیویٹائز تو ہو نہیں رہا. اس میں یہ ہے کہ اس میں جو ملازمین ہیں ان کو آپشنس دی جائیں گی کہ آئیدر وہ جس طرح کام کریں اسی طرح گورنمنٹ سروس کے طور پہ کام کریں، یا پھر یہ اس کے انڈر آ کے بوم کے انڈر آ کے وہ وہی مراد جو گورنمنٹ سروینٹ کو مل رہی ہے وہی ان کو بھی مراد دی جائیں گی، پینشن بھی ہوگی اور سارا کچھ ہوگا، بس جو پے ہے وہ ڈبل ہو جائے گی. اور عام فہم اب سنا جا رہا ہے کہ جی یہ علاج یہاں پہ مریضوں غریب مریضوں کا علاج مہنگا ہو جائے گا، تو ایسی کوئی بات نہیں. جو غریبوں کا علاج مفت ہی ہوگا اور مہنگا کوئی کچھ بھی ہونے لگا، بس ایک سٹریم لائن ہو جائے گا. اور اس میں میرا خیال ہے کہ کوئی اس سیکٹ میں کوئی ایسی بات ہے نہیں کہ جس پہ ہم کہیں کہ جی یہ نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس میں پیشنٹ کے لیے ایک ویلفیئر یہ ہے، بھلائی اس میں یہ ہے کہ یا میڈیسن کے لیے جب ہمارے پاس بجٹ ختم ہو جاتا ہے یا ایل پی کا ختم ہو جاتا ہے تو ہمیں پھر لکھنا پڑتا ہے سیکرٹریٹ اور پھر وہاں سے اپروول آتی ہے، پھر بجٹ آئے نہ آئے وہ ایک علیحدہ ایشو ہے، وہ ٹائم کافی لیپس ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ ہوگا کہ ہمیں فوری جو بھی چاہیے ہوگی ہم ان کو لکھیں گے، جو بھی ہمارے بام کے ہوں گے چیئر پرسن یا ڈین، کہ جی ہمیں یہاں پہ یہ چیز چاہیے ہمیں پرووائڈ کیجیے، اور وہ فوری ان کے ہاتھ میں ہوگا وہ ہمیں دے دیں گے. آخر میں اس ایکٹ کے متعلق کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ ایکٹ ایک تبدیلی لا رہا ہے، اس کو لانے دینا چاہیے. یہ نہیں یہ حرف آخر نہیں ہے. اس میں ابھی یہ پانچ ایک ہم نے ماڈل انہوں نے گورنمنٹ نے لیے پانچ یونیورسٹیز کے جو ہاسپٹلس ہیں ٹیچنگ ہاسپٹلس ان میں لانے کی، اگر اس میں سے بہتری ہوگی تو چلے گا، کام نہیں ہوگی تو بھی گورنمنٹ خود بھی دیکھ رہی ہے کیونکہ گورنمنٹ از اے سپریم پاور اور وہ دیکھ رہی ہے، آبزرو کر رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. ایک بھلائی کی طرف قدم ہے، میرا خیال ہے کہ چلنے دینا چاہیے. لیٹس ہمیں ان کے ساتھ قدم سے قدم بڑھا کے چلیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. جہاں نہیں ہوگا وہ ہم بھی اٹھ کے کہہ دیں گے بھائی یہ کام صحیح نہیں ہے، یہاں پہ آپ یہ کام کر لیں. ایک اور بات میں یہاں کہنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب کہ ہم ایک ڈاکٹر ہیں، مریض ہے تو ہم ڈاکٹر ہیں. اگر ہم ڈاکٹرز نہیں، اب ہم چیختے ہیں جی وہ دوائیاں مہنگی ہو جائیں گی، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، ایکٹ آ گیا تو یہ ہو جائے گا، اور اسٹرائک پہ چلے جاتے ہیں. جب مریض آ رہے ہیں اور ڈاکٹر ہی نہ ہو آگے موجود تو پھر اس کا کیا فیتھ ہے؟ اس کا کوئی فیتھ نہیں ہے، نہ میڈیسن کی کوئی فیتھ رہنی ہے نہ کچھ، کیونکہ آپ ڈاکٹر ہی نہیں لکھنے والا تو پھر کیا مسیحا کیا وہ رہ جائے گا. اور ہم میرا خیال ہے کہ یہ ہمیں ٹیبل ٹاک کر لینی چاہیے، بیٹھ کے آرام سے سن لینا چاہیے کہ وہ کیا چاہتے ہیں، کوئی آپ کی ریزرویشنز ہیں، آپ بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کر کے اس کو ریزالو کر لیا جائے.